ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کندھکوٹ میں خبر دیندا ہالوں تا کشمور انڈس ہائی وے زورڳڙھ اسٹاپ ویجھو ٹرک جو موٹر سائیکل کے ٹکر حادثے کے نتیجے میں موٹر سائیکل سوار ب جنا اسپتال منتقل کیا ویا زخمین میں رجب گولو غالب گولو شامل ہے زخمین میں ایک جنے جی حالت گھنتی جوگی ہجن سب ان کے سکھر منتقل کیا ویا مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com